شہر حیدرآباد میں انسانی کرفیو نے روزمرہ کے تمام معاملات اور تمام شعبوں کو متاثر کر رکھا ہے، جس کے سبب انسانی زندگی شہر حیدرآباد میں مفلوج ہو کر رہ گئی۔ بیمار افراد کو طبی ٹیم کی مکمل سہولتیں دستیاب نہیں ہونے کی وجہ سے بیمار افراد، خاص کر حاملہ خواتین، ازحد پریشان ہیں۔ اگرچہ حکومت تلنگانہ کی جانب سے انسانی کرفیو میں دواخانوں پر کسی قسم کی کوئی خاص پابندی نہیں ہے، لیکن کرونا وائرس کے خوف نے سب کو دہشت زدہ کر رکھا ہے، جس کے سبب طبی ٹیم کے ارکان بھی اپنے کاموں میں پھونک پھونک کر قدم رکھ رہے ہیں اور اس بات سے خوف زدہ ہے کہ کہیں وہ بھی کرونا وائرس کا شکار نہ ہو جائیں۔ تو ایسے افراتفری کے عالم میں سمیر ہاسپٹل کے خدمات کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے۔ بالخصوص سمیر ہاسپٹل کے ڈائریکٹر کی جانب سے حاملہ خواتین کے لیے 24 گھنٹے خدمات جاری ہے، اگرچہ حاملہ خواتین نے کسی بھی ہاسپٹل کا کارڈ کیوں نہ بنایا ہو۔ تو آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے محمد ارشد کی رپورٹ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں مفتی عرفان صابری 7H News کے مادھیم سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ماشاء اللہ بڑی خوشی کا موقع ہے کہ شہر حیدرآباد میں، جہاں پر بلکہ سارے عالم میں، انسانیت میں کرونا وائرس کی طرف سے لاک ڈاؤن ہے اور شہر کے تقریباً اسپتال بند ہیں، لیکن میرے دوست جناب مدیب صاحب جو ڈائریکٹر ہیں سمیر ہاسپٹل کے، انہوں نے ماشاء اللہ ایک بہت ہی اچھا کام شروع کیا ہے کہ 24 گھنٹے یہاں پر طبی خدمات کی سہولتیں رکھی گئی ہیں، خاص طور سے جو حاملہ عورتیں ہیں اور جنہوں نے شہر میں کہیں پر بھی کسی بھی گائناکولوجسٹ کے فائل یا کارڈ بنا رکھی ہیں اور ان کو وہاں پر سویدھا نہیں مل رہی ہے یا وہ ڈاکٹرز کسی وجوہات کی بنا پر اسپتال کو نہیں آ پا رہی ہیں، تو یہاں پر مجیب صاحب نے سمیر ہاسپٹل کے ذریعے ان لوگوں کو اطلاع پہنچائی ہے کہ وہ لوگ کہیں کا بھی کارڈ ہو اور کسی بھی گائناکولوجسٹ کا ہو، وہ حاملہ عورتیں یہاں پر رجوع ہو سکتی ہیں اور یہاں پر آ کر اپوائنٹمنٹ لے سکتی ہیں۔ الحمدللہ یہاں پر بھی 3 سے 4 گائناکولوجسٹ ڈاکٹرز ماہرین موجود ہیں، وہ انشاءاللہ پورا یہاں پر خیال رکھیں گے۔ اسی کے ساتھ بہت ریزنیبل پرائز کے ساتھ میں الحمدللہ یہاں پر خدمات انجام دی جا رہی ہیں اور عوام کی خدمت کے لیے تمام سہولیات یہاں پر دستیاب ہیں اور تقریباً سارے امراض کے ڈاکٹرز یہاں موجود ہیں۔ تو آپ تمام حضرات سے گزارش ہے، میں مفتی عرفان صابری علماء کونسل کا ممبر ہوتے ہوئے اس بات کی اپیل کرتا ہوں کہ شہر کے جتنے خواتین ہیں، جتنے مریض ہیں، جو پریشان حال ہیں، ان سے گزارش ہے کہ یہاں کی طبی خدمات سے آپ لوگ استفادہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں، تمام ٹیسٹیں، سی ٹی اسکین وغیرہ، ICU سیکشن، اس کے علاوہ جتنی بھی بڑی یا چھوٹی بیماریاں ہیں، سب کا علاج یہاں پر دستیاب ہے۔ تمام شہریوں سے گزارش ہے کہ یہ ہاسپٹل آصف نگر گوتم اسکول کے سامنے ہے، سمیر ہاسپٹل، اس کے ڈائریکٹر منیب صاحب ہیں جو میرے دوست ہیں ماشاء اللہ۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ لوگ یہاں سے استفادہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔